अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। तो इस्तांबुल का जो वेदर है बहुत ही नाइस हुआ है। तकरीबन कोई 5-6 दिन से ना बारिश नहीं है, स्नो थोड़ी सी हुई थी और उसके बाद जो है ना बिल्कुल सनी वेदर है। और हवा जो सबसे बड़ी मेन चीज़ है ना, ठंडी हवा नहीं चल रही, क्योंकि यहाँ पर मोस्टली जो है ना हवा बहुत ज़्यादा ठंडी चलती है, तो जिसकी वजह से है ना हाथ पाँव जो है ना वो जकड़े जाते हैं। आप विदाउट ग्लव्स घर से बाहर नहीं निकल सकते। जैसा कि पाकिस्तान में भी सर्दी जो है बिल्कुल कंप्लीट तौर पे आ चुकी हुई है, कभी बारिश वगैरह वहाँ पर भी बहुत कम हो रही है, और जिस तरीके से वो कहते हैं खुश्क सर्दी पड़ रही है, ड्राई विंटर आ गई है जी आपकी ना, तो जिसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा वहाँ पर ना ये जो वायरल डिजीज़ हैं, गला ख़राब, नज़ला ज़ुकाम, बुखार एक रूटीन के अंदर वहाँ पर हुआ है। तो आप सबसे गुजारिश है कि अपना ख्याल रखिए, जो भी पाकिस्तान से देखने वाले हैं, और सर्दी का जो प्रॉपर है ना इहतमाम करके बाहर। तो आज की मेरी वीडियो है, उसका जो टॉपिक है वो है कि भाई देखें, क्या मैं यहाँ पर प्रॉपर्टी ख़रीदने के अगेंस्ट हूँ। इसका जवाब बिल्कुल जो है ना वो नहीं के अंदर है, कि नहीं, ऐसी कोई भी बात नहीं है। मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में जितनी भी आपको बताई, मैं जो एज अ थिंक करता हूँ, एक पाकिस्तानी, एक इंडियंस या जो भी एशियंस हैं, एक मैं हाई लेवल तबके को लेके या अपर क्लास तबके को लेके, अपर क्लास कम्युनिटी को लेके नहीं मैं सोचता हूँ और उसके अकॉर्डिंगली वीडियो बनाता हूँ एक मिडिल क्लास कम्युनिटी को लेके। एक मिडिल क्लास कम्युनिटी जो तरक्की करना चाहती है, जो आगे बढ़ना चाहती है, जो बिज़नेस वगैरह करना चाहते हैं, कोई इन्वेस्टमेंट्स वगैरह करके कुछ जो है वो अर्न करना चाहते हैं, ये मैं उन पे जहन के अंदर रख के, मद्देनज़र रख के मैं फिर वीडियोस बनाता हूँ। मेरी वीडियो कोई अपर क्लास लेवल के लोगों के लिए नहीं है। कभी आएँ और यहाँ पर डेफिनेटली वो आएँ, बड़े बड़े प्रोजेक्ट ले सकते हैं, वो मिलियन ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट कर सकते हैं। मेरी वीडियो बनाने का जो मकसद होता है और जो मैंने वीडियो बनाता हूँ, मैं उन लोगों के लिए बनाता हूँ जो अपनी पूरी ज़िंदगी की जमा पूंजी यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाह रहे होते हैं। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरी उन सबसे गुजारिश है कि भी सब्सक्राइब के बटन को दबा दें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दें, ताकि आप तक जो है ना फर्दर वीडियोस जो हैं वो पहुंचती रहें। तो अपनी वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। जी, जैसा कि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी आपको बताया था कि भी लीरा जो है वो डे बाई डे इंक्रीज़ हो रहा है, स्टेबल हो रहा है। मैं ये वीडियो बना के या लीरा ऊपर जाए या नीचे जाए, इसमें ना मेरा कोई क्रेडिट है ना किसी और का क्रेडिट है। देखें, मैं बीइंग अ ह्यूमन, एक बंदा जो है ना डिसार्ड होता है, जब बिल्कुल फजूल किस्म के बंदे जिन्होंने कभी कुछ ज़िंदगी में ना किया होता है, वो एक कुएं के मेंढक होते हैं ना, वो उससे निकल सकते हैं ना वो किसी को आगे निकलने देते हैं। यानी कि वो ऐसे लोग होते हैं जो किसी को तरक्की करता देख नहीं सकते, या कोई किसी को प्रॉपरली सही गाइड कर रहा हो तो वो उनसे वो भी बर्दाश्त नहीं होता। तो मुझे जो है ना, जब मैं विदाउट एनी ग्रीड, देखिए मुझे किसी से कोई मुफाद नहीं, मेरे से सैकड़ों लोग दिन के जो हैं वो रब्ता करते हैं, जो वीडियो देख रहे हैं वो भी बिल्कुल इस बात से इत्तफाक करेंगे, और मैं उम्मीद करता हूं कि वो कमेंट सेक्शन में नीचे आके बताएंगे भी, क्या मैं कभी किसी की हेल्प करने के लिए या किसी को गाइड करने के लिए मैंने कोई पैसे मांगे हैं। देखिए, मैं पैसे तब मांगूँ या मैं सर्विसेज तब दूँ जब मैं ये, यानी कि मेरी ये प्रोफेशन है या मेरा जॉब है, तो मैं तब तो करूं, क्योंकि मैंने एक वीडियो देखी यहीं के, हमारे टर्की के हैं, और मैं उन्हें बड़े अच्छे तरीके से जानता हूं, वो भी मुझे बड़े अच्छे तरीके से जानते हैं। तो उनका रियल एस्टेट क्या एक एजेंसी है, रियल एस्टेट एजेंसी, अगर मैं कहूँ कि भी टॉप 5 के अंदर टर्की इस्तांबुल के अंदर उस बंदे की रियल एस्टेट एजेंसी को रैंक किया जाए तो बिल्कुल वो टॉप 5 के अंदर आता है। उसने बड़ी प्यारी बात की, उसने कहा कि देखें, यहाँ पर कोई भी बंदा अगर कहे कि मैं आपकी खिदमत कर रहा हूँ, आए आपको प्रॉपर्टी ले दें, आए आपको ये कर दें, वो कर दें, तो वो बिल्कुल झूठ है। वो आपसे पैसे जो है बगैर बताए फिर आपसे ज़्यादा पैसे डिमांड करेगा, और वो खाएगा। इस तरीके से जो है ना बंदा का रिस्क जो है ना, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक वो हराम हो जाता है। एक बंदे ने जो एक चीज़ तय कर ली ना, उसमें आप कोई इसमें शर्म नहीं है शरअ के अंदर। आप कहें भाई मैंने आपको सर्विसेज देनी है, मैंने आपसे पैसे लेने हैं, तो देखें, अगर मैं किसी को मशवरा देता हूँ, मैं किसी से कोई पैसे तो नहीं लेता ना, मैं कहता हूँ कि भी मैं आपको ये करवा दूंगा या मैं आपको घर ले दूंगा या ये कर दूंगा, वो चीज़ बिल्कुल भी नहीं है।
تو میں بات کر رہا تھا اس بھائی کی, اس نے بڑی پیاری بات کی. اس نے کہا کبھی یہاں پر اگر ہم بیٹھے ہیں, ہم سروسز دے رہے ہیں, تو ہم نے اس کے اگینسٹ پیسے تو لینے ہیں. ڈیفینیٹلی جب وہ آفس بنا کے بیٹھا ہے, لاکھوں روپے اس کا کرایہ دے رہا ہے, تو اس کے تو پیسے لینے بنتے ہیں سروسز کے. تو میں بات کر رہا تھا کہ بھی دیکھیں میں نے کبھی کسی سے نہ کوئی چیز ڈیمانڈ کی ہے, نہ میں کسی سے کوئی پیسے لیتا ہوں, نہ میں کسی کے ساتھ جا کے سروسز پرووائڈ کرتا ہوں. میرا کام ہے کہ میں آپ کو یہاں پر موٹیویشن دوں, آپ کو گراؤنڈ ریئلٹی بتاؤں. اور یہاں پر کچھ لوگ آگے بکواس کرتے ہیں جنہیں پتہ کچھ بھی نہیں ہوتا, ٹھیک ہے. اب کچھ عمر میں میرے سے بڑے ہیں, میں ایک عمر کا لحاظ کر دیتا ہوں کہ میری جو ہے نا وہ گرومنگ اس طرح کی نہیں کہ میں یہاں پر ان کے ساتھ گالم گلوچ پہ ہوتا رہوں یا کچھ کر دوں کہ بھی انسان کے بچے بنو. آپ لوگوں کے پاس ایک آپشن موجود ہوتا ہے, وہ بلاک کا ہوتا ہے وہاں پہ, ٹھیک ہے. آپ میری ویڈیو دیکھا ہی نہ کریں, آپ سکپ کر دیا کریں. جس کو میری ویڈیو سے ایشو ہے, جس کو کوئی مسئلہ وہ بالکل سائڈ پر ہو جائے. یہ وہ لوگ ہیں, یہ وہ برساتی ڈڈو ہیں جو لوگ اپنے فائدے کے لیے اگلے کا نقصان کر دیتے ہیں. یہ یہاں پر آ جاتے ہیں جس طریقے سے بھی یہ لوگ آ جاتے ہیں, پھر یہاں پر آگے یہ ہر ایک کو کاٹنے پہ لگے ہوتے ہیں, فراڈ کرنے کے اوپر لگے ہوئے ہیں. بھائی اب مجھے ایک چیز بتائیں, میں نے یہاں پر آگے ایک چیز دیکھی ہے. اب ڈاکٹر کا کام ہے سرجری کرنا اور آپ کو دوائی وغیرہ دینا جو آپ کے مرض کے متعلق ہے, ٹھیک ہے. اگر میں ڈاکٹر کو کہوں یہ سامنے بلڈنگ ہے یار, اس کا اسٹرکچر بنا کے دے دے یا اس کا مجھے نقشہ بنا کے دے دے, تو یار کس طریقے سے ہے, جس کا کام ہے نا اسی کو ساجے ہے. میں بات یہی کروں گا, میں یہاں پر کیوں اگینسٹ ہوں کہ بھی آپ آتے ہی پراپرٹی بائی نہ کریں, نہ ہی آپ لوگ جو ہے نا اتنی جلدی انویسٹمنٹس کریں. کیوں؟ کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہی نہیں کون سا بندہ پراپر ریئل اسٹیٹ ایجنٹ ہے یا کون سا بندہ کمپنی چلا رہا ہے یا کوئی ویسے ہی گلی محلے کے اندر پھرنے والا آپ کو پکڑے لے جی یہ ہمارا آفس ہے. اور یہاں پر 99% لوگوں کے آفیسز نہیں ہوتے اپنے, وہ کسی نہ کسی کے ساتھ وہ کمیشن کے ساتھ ایڈجسٹ کی ہوتی ہے انہوں نے کہ ہم بندہ گھیر کے لے کے آئیں گے, آپ نے اتنا کٹ جو ہے ہمارا لگا لینا اور اتنا آپ نے اپنا کر لینا. تو یار میں صرف ان لوگوں کی وجہ سے آپ لوگوں کو کہتا تھا کہ بھی ان برساتی ڈڈوؤں سے بچیں. یہ جو ڈڈیاں اور ڈڈو جو ہے نا, یہ فو کالڈ چڑیلے اور یہ جن پھر رہے ہیں یہاں پر, جو لوگوں کو گائیڈ کرتے پھر رہے ہیں اور اپنا 2 نمبر طریقے سے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں اور معاملات انہوں نے چلائے ہوئے ہیں. یہاں پر جو جن چڑیلے گھوم رہی ہیں اور لوگوں کو لوٹ رہے ہیں, تو میں صرف ان کی وجہ سے کہتا تھا. اور مجھے کوئی کسی بھی قسم کا کوئی کریڈٹ نہیں لینا. اگر میں نے کریڈٹ لینا ہوتا تو میں آپ لوگوں کو کبھی بھی گائیڈ نہ کرتا. میں جو بھی مجھے انسٹاگرام پہ یا فیس بک پہ میسیجز وغیرہ کرتے ہیں, میں ان سے پیسے ڈیمانڈ کرتا. میں پاگل نہیں ہوں کہ میں جو ہے کہ بھی ایک بندے کو پراپر گائیڈ کروں اور لوگ مجھے کتنے کویسچن کرتے ہیں اور میں بڑا انہیں اچھے طریقے سے جواب دیتا ہوں کہ بھی اگر وہ میرے سے کوئی سوال پوچھ رہے ہیں تو مجھے اس قابل سمجھ رہے ہیں تو میرے سے پوچھ رہے ہیں نا. اگر وہ آپ کو کسی قابل سمجھتے ہوتے تو وہ آپ سے پوچھتے, ٹھیک ہے. اگر میں یہاں پر ایک پورے اپنے 24 گھنٹوں میں سے اگر ایک آدھا پونا گھنٹہ نکال کے انسٹاگرام پہ اور ای میلز کے وہ جواب دیتا ہوں نا, تو یہ میں اپنا ایک مذہبی فریضہ سمجھ کے دیتا ہوں. مجھے کوئی کسی کا باپ آگے پے نہیں کرتا, ٹھیک ہے. اور آئندہ کے بعد اس بندے تک میرا یہ پیغام پہنچ گیا ہوگا کہ بکواس کرنے کی ضرورت نہیں ہے, ابل تو وہ کرے گا بھی نہیں, اسے میں نے بلاک کر دیا ہے, ٹھیک ہے. وہ یہ لوگوں کے پے رول کے اوپر ہے. وہ ایک یہاں پر بن بتوڑی بیٹھی ہوئی ہے, ایک اس کے پے رول کے اوپر ہے. اور آتے ہیں جو بھی بندہ یہاں پر پراپر گائیڈ کرنے کی کوشش کرتا ہے نا, تو یہ لوگ اس کی ٹانگیں کھینچنے لگ جاتے ہیں یا فیک اکاؤنٹ بنا کے آئیں گے, نیچے گندی گندی گالیاں دیں گے, کومنٹ کریں گے. تو وہ بن بتوڑی بھی اپنا آپ دکھاتی ہے اور وہ جو نیچے اس کے وہ جو سو کالڈ وہ ڈڈو ہیں وہ بھی آگے نہ اپنا آپ نیچے دکھاتے ہیں. تو بکواس کرنے کی بجائے نا عوام کی خدمت کریں اور ٹھگی مارنے کی بجائے. میں تو پھر عوام کو یہی کہوں گا کہ بھی پراپرٹی ابھی نہیں لینی. میں بالکل پراپرٹی خریدنے کے اگینسٹ نہیں ہوں. یار ہر بندہ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ کرے, میں یہ نہیں کہتا کہ بھی نہ کریں. یہاں پر سب سے زیادہ انویسٹمنٹ کی اپرچونٹیز ہی جو ہیں وہ ریئل اسٹیٹ کے اندر ہیں, ٹھیک ہے. یہاں پر آگے آپ اپنا کوئی نیا تجربہ تو کریں گے, کوئی بزنس شروع کریں گے نہیں, ٹھیک ہے. کبھی آئے منہ اٹھا کے یہاں پر آئے آگے دکان بنا لیے. یہاں پر دکان بنانا بھی آسان نہیں ہے, لاکھوں روپیہ لگتا ہے, ٹھیک ہے. کہ بھی اس کے اندر ایک پراپر یہاں پہ رہیں, 3 سے 4 مہینے یہاں پہ رہیں, مارکیٹ کو ایکسپلور کریں, پراپر ریئل اسٹیٹ ایجنسیز کے پاس جائیں, پراپر کسی مڈل مین کے ساتھ نہیں جانا, کسی مڈل مین کے ساتھ نہیں جانا. بھائی گوگل کریں, آپ کو پوری کمپنیز آ جائیں گی, وہاں پر جائیں. یہاں پر ہوٹل والے کا کام نہیں ہے پراپرٹی بیچنا, کریانے والے کا کام نہیں ہے پراپرٹی بیچنا, ٹھیک ہے. روڈ کے اوپر چلتے ہوئے بندے کا کام نہیں ہے پراپرٹی بیچنا, ایئرپورٹ کے اوپر کھڑے ہوئے بندے کا کام نہیں ہے پراپرٹی بیچنا. جنہوں نے بیچنی ہوتی ہے وہ اس طریقے سے نہیں ہوتے. یہ لوگ ان کے پاس جاتے ہیں کہ جی ہم بندے گھیر کے لے کے آئیں گے, تو اس طریقے سے ڈیفینیٹلی ان کے آگے بلڈرز کے ساتھ کانٹریکٹ ہوتے ہیں, ان کی آگے کوئی
ان کے ساتھ ایفیلیشنز ہوتی ہیں، ان کے وہ پارٹنرز ہوتے ہیں، تو ان لوگوں نے تو بیچنا ہی بیچنا ہے. تو یہ لوگ پھر جب جا کے وہاں پر اپنے ساتھ کسی بندے کو گھیر کے لے کے جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی یہ لوگ اپنا اندر کٹ لگاتے ہیں اور اپنے اس طریقے سے آپ کو ایک چیز جو ہے وہ بہت مہنگی ملتی ہے. اور اسی چیز کے میں اگینسٹ ہوں، اور بھی 3-4 میرے دوست بھائی ہیں یہاں پر ہمارے پاکستانی ہیں جو پراپرلی آپ لوگوں کو، آپ عوام کو یہ اویئرنیس دے رہے ہیں کہ بھیا فار گاڈ سیک ان ٹھگوں سے بچیں، ان فراڈیوں سے بچیں، اور ان چڑیلوں سے بچیں، اور ان بتوڑیوں سے بچیں جو یہاں پر آگے بیٹھی ہوئی ہیں جنہیں کوئی کام نہیں ہے اور گھیری جو یہ کوئی کام ہے؟ بندے کو پکڑ لو جی، اسے کرائے پہ دینا ہے تو گھر ڈبل کمیشن لے لینی ہے، یہ کرنا ہے تو اس طریقے سے کرنا نہیں. کوئی ڈبل کمیشن نہیں ہوتی یہاں پر. میں یہی بولتا ہوں یار، جس بندے نے فیملی بھی لے کے آنی ہے نا، ہمیشہ میں نے یہی بولا، جتنی ویڈیوز ہیں میری کو 50-60 ویڈیوز جو میں نے اپلوڈ کی ہیں اٹھا کے دیکھ لیں، اب اس وقت سے لے کے اب تک میں نے ہمیشہ یہی بولا جس بندے نے فیملی لے کے آنی ہے اکیلا آئے یہاں پر، اکیلا ہے، آگے اپنی TRC اپلائی کر دے، اور بھائی صاحب الدین ایپ ہے، اس ایپ کو انسٹال کرے اور اس کے اوپر سے گھر ڈھونڈیں، ادھر سے کوئی گھر ڈھونڈیں. گھر ڈھونڈ کے جب آپ کا گھر اوکے ہو جائے، 2 سے 3 دن نہیں لگتے بھیا، 2 سے 3 دن نہیں لگتے. آپ نے جس ایریا میں ایسن جوڑ اور فاتح کے ڈسٹرکٹ کے اندر نہ لیں، کیونکہ وہاں پر جو ہے TRCs وغیرہ نہیں بنتی، وہاں پر وہ بین ہے. آپ یار اتنا بڑا استنبول ہے یار، وہاں پر لیں. کتنے ڈسٹرکٹ اس کے بچتے ہیں؟ 35 ڈسٹرکٹ 36 بچتے ہیں یار. اس کے علاوہ ان جو ڈسٹرکٹ بین ہے ان کو اتنا بڑا یورپین سائڈ پہ آپ چلے جائیں یار، آپ بلک دوزو، اس کے علاوہ یہاں پر صفا کوئی ہے، کچک چک مچے ہے، بک چک مچے ہے، اور اس کے بعد اور کتنے یہاں پر اپرچونٹیز پڑی ہیں وہاں پر نکالیں. جو سب سے زیادہ آپ کو گھر سستے مل جائیں گے نا، آپ کو صفا کوئی میں بہت سستے مل جائیں گے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، صفا کوئی میں سستے مل جائیں گے، یعنی کہ کچک چک مچے کا جو ایریا ہے وہاں پر آپ کو سستے مل جائیں گے، وہ ایریا بھی ٹھیک ہے. زتن برنو میں نہیں لینا، وہاں پر جو ہے نا فیملیز کے لیے بہت زیادہ سوٹیبل نہیں ہے. پھر اس کے علاوہ یہاں پر لے لیں آپ بلک دوزو میں کتنا ہے، بارش محلہ ہے، اس کے بعد جمہوریت محلہ ہے، یا ککلو ہے، گرپنار ہے، کوا کلی ہے. کتنے ایریاز ہیں، کسی بھی ایک ایریا کو سلیکٹ کیجئے اور اس میں آگے جو ریکوائرڈ اپارٹمنٹ ہے کتنے کمروں والا چاہیے اسے آپ سلیکٹ کریں اور ادھر سے ڈھونڈیں لیں. اگر نہیں لینا تو یار یہ موسمی بندوں سے نہیں لینا، یہ آپ سے ڈبل کمیشن لیتے ہیں. اگر پراپر ریئل اسٹیٹ ایجنسی کے پاس جائیں، پراپر ریئل اسٹیٹ ایجنسی جو ہے ان کے پاس جائیں، کسی بھی مڈ مین کے پاس نہ جائیں. ٹھیک ہے، جو مڈل مین ہے نا اس کے پاس نہ جائیں، وہ پھر آپ کی یہاں پر لگاتا ہے. آپ اپنا گھر لیں، اس کے بعد فیملی بنائیں اور اسی کے ٹاپو اور نمورہ تاش کے اوپر آپ ان کی کملی کا اپلائی کروائیں. جب آپ کملی کا اپلائی کروا دیں گے، کچھ بھی نہیں کرنا، بجائے آپ اپنی یہاں پر پھر 1-2 لاکھ لیرہ کی جو ہے وہ ٹھگائی کروا لیں. اس سے بہتر نہیں ہے کہ ابھی 2 مہینے 3 مہینے بھی اگر آپ اپنے پاس سے خرچہ کریں نا تو آپ کا مشکل بھی خرچہ کریں جی، آپ کو گھر بھی 3500-4000 لیرے کا آپ نے لے لیا، کھانا پینا کر کے آپ ہر مہینے کا 10,000 لیرہ لگا لیں یار. 3 مہینے کا کتنا 30,000 لیرہ بچا. اگر وہ 30,000 لیرہ لگا کے آپ کو ایک ایکسپیرینس گین ہو جائے اور آپ کو ساری مارکیٹ کی جو ہے اوور آل جتنا بھی سینیریو وہ آپ کو سمجھ میں آ جائے تو آپ پھر انویسٹمنٹ کریں، بجائے اس کے کہ بھی آتے ہی آپ لوگ انویسٹمنٹ کر دیں اور پھر کل کو پچھتائیں کہ بھی یار اب ہم لوگوں نے یہ کیا کر دیا ہے، ہم نے تو اب چبل مار دی، ہم یہاں پر پھنس گئے ہیں. پھر آپ ٹینشن لیں، بیمار ہوں، ڈاکٹروں کو دکھائیں اور پھر واپس پاکستان بھاگ جائیں نقصان کر کے اپنا 25-30 لاکھ کا. تو اس سے بہتر ہے کہ بھی آپ وہ 30,000 لیرہ لگا لیں. ٹھیک ہے، یہاں پر 3-4 مہینے رہیں، مارکیٹ آبزرو کریں، فیملی کو رکھیں، دیکھیں وہ یہاں پر ایڈجسٹ ہو پاتی ہیں یا نہیں ہو پاتی. موسٹلی جتنے میں نے دیکھی ہیں یہاں پر وہ جو 2 قسم کی فیملی آتی ہیں، ایک بالکل حالات سے تنگ آ کے آتی ہے، پھر وہ یہاں پر گزارا کرتی. ایک آتی ہے کہ بھی بہتر جو ہے نا لائف سٹائل کے لیے، بچوں کے لیے آتے ہیں کہ بچے بھی یہاں پر اچھی ایک ایجوکیشن لیں گے، اور موسٹلی ان میں سے وہ کلاس واپس چلی جاتی ہے. کیونکہ ان کے بچے یہاں پر ایڈجسٹ نہیں کر پاتے، یہاں پر انہیں لینگویج کا بہت بڑا بیریئر آتا ہے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ بھی 3 مہینے بچے رکھیں، فیملی رکھیں. اگر بچے یہاں پر فیملی کے کہ بھی ہم نے رہنا ہے یہاں پر، پھر 3 مہینے بعد ماشاءاللہ آپ کو پکچر کلیئر ہوگی کہ بھی آپ نے کون سے ایریا میں انویسٹمنٹ کرنی ہے اور آپ نے کس قسم کے پروجیکٹ کے اندر انویسٹمنٹ کرنی ہے. ٹھیک ہے، پھر جو آپ لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہوئے بھی اچھے لگیں. میں کبھی بھی یہاں پر پراپرٹی خریدنے کے جو ہے نا اگینسٹ نہیں ہوں، خریدیں یار، بڑی اچھی اپرچونٹیز ملتی ہیں. میں نے بھی فائدہ اٹھایا ہے، میرے کتنے دوست ہیں انہوں نے بھی خریدی ہے. تو ہم لوگوں نے 1 سال پہلے یہ آگے یہاں پر سٹیپ لیں گے. جو اب کا سینیریو اور اس وقت کا سینیریو وہ بہت ڈفرینٹ ہے.
ठीक है। अब देखें लीरा 10 रुपए पे भी गिरा। मैं जब लीरा 13 रुपए पे था, मेरी 4 वीडियो मैंने इसके ऊपर बनाई है। मैं एक ही बात करता था, प्रॉपर्टी नहीं लेनी, प्रॉपर्टी नहीं लेनी। वो इस वजह से नहीं लेनी क्योंकि यहाँ के अभी करेंसी स्टेबल नहीं थी, और मैं कोई क्रेडिट नहीं ले रहा। वो बंदा आगे कहता है ये क्रेडिट ले रहा है कि भी पिछली वीडियो में इसने बोला कि भी अभी डिवैल्यूएशन और होगी और आप लोग अभी इन्वेस्टमेंट ना करें। तो उस अक्ल के अंधे ने मेरी पूरी वीडियो तो देखनी नहीं ना, इतना तो कष्ट हमने उठाना नहीं कि भी एक बंदा जो बात कर रहा है उसकी पहले पूरी बात तो सुने। एक बात इतनी सी सुन के नीचे वो अपना प्रोफेसर साहब बन जाते हैं। मैं अपनी पुरानी वीडियो में भी यही बता रहा था, जो मैंने आज से मेरी तकरीबन 4 वीडियो वो पीछे है, तो उसमें मैंने यही बताया था जब लीरा 10 रुपए का था कि भाई अगर 10 से 15 दिन के तक हालात बेहतर नहीं होते, यानी कि नीचे की तरफ जाता है, तो फिर आपने इन्वेस्टमेंट्स नहीं करनी। मैंने किसी भी वीडियो में नहीं बोला कि भी आप लोगों ने करेंसी नहीं लेनी। मैंने हर वीडियो में यही बोला कि भी अगर आपके पास डॉलर्स और यूरोज हैं, आप उसे तुर्किश लीरा के अंदर कन्वर्ट करवाएं और अपना यहाँ पर अकाउंट ओपन करवाएं और उसके अंदर अपनी करेंसी को तुर्किश लीरा के अंदर रखें। क्योंकि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में भी ये बोला था कि भी यहाँ पर इलेक्शन करीब है। किसी भी कंट्री के अंदर जब इलेक्शन होते हैं ना, तो भाईजान ओवरसीज ने वोट बहुत कम देने होते हैं। आपको पता है यहाँ पर तुर्की के अंदर मेरे ख्याल से पाकिस्तानी कोई 25-30 फैमिलीज नहीं होंगी, या ज़्यादा से ज़्यादा होंगी 70-80 नहीं होंगी जिनके पास पासपोर्ट्स हैं, या अभी भी उनके प्रोसेस होंगे और अभी भी उन्हें नहीं मिले होंगे। गिनती के उंगलियों के ऊपर गिन लें जिन लोगों के पास यहाँ पर पासपोर्ट है। उसे वो 100 वोट चाहिए, या उसे इस 8 करोड़ की आबादी में से जो इसके अपने तुर्किश लोग हैं उनके वोट चाहिए, तो उसने उनकी बेहतरी के लिए भी करने हैं ना। अगर करेंसी गिरी है, हमारी नहीं गिरी, उनकी कंट्री की गिरी है, उसने उसे उठाना था, उसने पॉलिसीज लेके आनी थी। मैं यही बात करता था, ठीक है। और माशाल्लाह उसकी बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी है, बहुत ही अच्छी पॉलिसी है। अगर मैं भी कहता हूँ, देखें 16.5 रुपये के ऊपर लीरा आज भी है, 16 रुपये 65 पैसे के ऊपर। अगर कल मंडे है, कल जैसे ही मार्केट ओपन होती है और इधर की आवाम मजीद डॉलर जो है वो अपने अकाउंट में जमा करवाती है, जिस तरीके से वो कह रहा है कि भी उसका मैं रिबेट आपको दूंगा, अगर इसी तरीके से करती है तो मे भी पॉसिबल है कल लीरा 3-4 रुपये और ऊपर चला जाए, ठीक है। अगर आवाम नहीं आती, वो अपनी करेंसी को पकड़ के रखती, जारी बात है कुछ लोगों ने डॉलर 15 रुपये में भी लिया हुआ है, क्योंकि आज डॉलर का रेट 11 के राउंड अबाउट है, 10 रुपये कुछ इस तरीके से है, 11। तो अगर कल डॉलर गया मार्केट के अंदर, लीरा जाएगा ऊपर। अगर डॉलर ना गया तो 3-4-5 दिन इस हफ्ते के अंदर अंदर लीरा फिर नीचे गिर जाएगा, लेकिन इतना नहीं गिरेगा कभी इस तरीके से। इसने स्टेबल होना ही होना। और ये एक कौम है, कौम मुर्दा कौम नहीं है, जिंदा कौम है, अपने लीडर की आवाज़ के ऊपर लबैक करने वाली कौम है, ठीक है। उसकी बात को समझे तो तभी 6 रुपये ऊपर बढ़ा है ना। तो इंशाल्लाह अगर लीरा और आगे जाता है, 3-4-5 महीने वेट करें, करेंसी जो अपनी कन्वर्ट करके लीरास के अंदर रख दें। अभी भी टाइम है यार, 16 रुपये में इसने 22-23 पे जाना ही जाना है, और इंशाल्लाह और ऊपर जाएगा, इंशाल्लाह जाएगा। ये दूसरी कंट्रीज की तरह नहीं है कि भी इस तरीके से नहीं है, यहाँ पर जाएगा। इसकी पॉलिसीज अच्छी हैं इंशाल्लाह। ये हमारी तो दुआ है, हम तो दुआ गो हैं 2023 में भी तैयब उर्दगान आए, क्योंकि ये उम्मत मुस्लिमा के लिए भी अच्छा है और इनके लिए भी अच्छा है। इंशाल्लाह आएगा ये, इसकी पॉलिसीज़ अच्छी हैं, मुसलमानों के हक़ में है, इसकी कौम के हक़ में है। क्योंकि देखें बंदे को 20-21 साल हो गए हैं, इसने कितना अपनी जो है ना कौम की खिदमत की है, किधर से किधर ही ने ले आया। अप्स एंड डाउन आते रहते हैं। तो असल से मैं बात करता हूँ कि भी हमारे जो है ना प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को भी चाहिए कि भी इसकी पॉलिसी को अपनाए, अपनी जो अवाम है उसको कॉन्फिडेंस दे और उसको इस चीज़ की श्योरिटी दे जिस तरीके से इसने दी है, ठीक है। उनको गारंटी दे, और वो भी डॉलर जो अपना है वो मार्केट में जो उन्होंने फेंकना है बाहर, या बाहर निकलेगा मुल्क से, उससे बेहतर है कि भी अपने अकाउंट में उनके डलवाए और उनको बोले कि पाकिस्तानी करेंसी देंगे, जो भी आपका रिबेट होगा मैं आपको दूंगा उस वक्त के कन्वर्ट रेट के मुताबिक डॉलर के। तो इस तरीके से अगर वो भी करता है ना तो पाकिस्तान के हालात बेहतर होते हैं। अगर वो भी पाकिस्तान में भी ये वाली पॉलिसी टर्की वाली अगर अपनाई जाती है तो चीज़ का मैं क्रेडिट नहीं ले रहा ना, मैं क्रेडिट लेने वाला कौन होता हूँ, ठीक है। मैं कोई यहाँ की मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर काम नहीं करता, ना मैं इन्हें कोई मशवरे देता हूँ। एक बंदे की अपनी पर्सनल ऑब्जर्वेशंस होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 11 साल से प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर हूँ, ठीक है। डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर घूमता हूँ, बिजनेस करता हूँ,
تو بہت سی یہ چیزیں ہیں جو بندہ اپنی پرسنل آبزرویشن کے اوپر بھی بتاتا ہے. ایک بندے کے اپنے سیلف انالیسس بھی ہوتے ہیں جو مارکیٹ کو بھی دیکھتا ہے. بندے کا ایک اپنا ایک سرکل اس طریقے سے ہوتا ہے کہ بھی وہاں میں ان کے اپنے سوشل سرکل کے اندر اور ان کی جو بزنس کمیونٹی کا سرکل ہوتا ہے ان کے اندر ساری یہ بات چیت ہوتی ہیں. تو اس میں ڈیفینیٹلی ایک کنٹری جو بالکل سٹیبل ہو, ایک دم سے چیز زیرو پہ چلی جائے تو وہ سٹیبل تو ہوگی. پتہ نہیں کتنے ٹریلین ڈالرز لگائے گی اس کی اکانومی کو گرانے کے لیے, ٹھیک ہے. تو ڈیفینیٹلی بیرونی سازشیں ہوتی ہیں, بیرونی عناصر ہوتے ہیں. اگر میں ابھی بھی فار شور ہوں, اگر کوئی بیرونی قوتیں یہاں پر اثر انداز نہیں ہوتی, کوئی بیرونی قوتیں یہاں پر اثر انداز نہیں ہوتی تو لیرا سٹیبل ہوگا اور ان کی اکانومی اوپر جائے گی. یہ چیز پڑھی لکھی ہے, ٹھیک ہے. ان کی اکانومی اوپر جائے گی. میں پھر اسی لیے 2 دفعہ بول رہا ہوں کہ مجھے کسی چیز کا کریڈٹ نہیں چاہیے. یہ میں کس لیے کر رہا ہوں؟ میں اپنی عوام کے لیے کر رہا ہوں, اپنے پاکستانیوں کے لیے کر رہا ہوں, اور جتنے بھی میرے یہ دیکھنے والے میں ان کے لیے کر رہا ہوں. یہ جو ویڈیوز بنا رہا ہوں اور یہ جو باتیں بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے, کہ بھی اس سے کسی کا فائدہ ہو, نقصان نہ ہو. اب میں نے اپنی پریویس ویڈیو میں بات کی تھی کہ میرے دوست نے میرے کہنے پر اس نے انویسٹمنٹس کی ترکش لیرا کے اندر. جب میں نے خود اس کے ساتھ جا کے جب میں نے وہ چینج کروائے تو 11 روپے 25 پیسے لیرا کا ریٹ ہمیں ملا. میں یہاں کے لیرے کے حساب سے نہیں پروفٹ ریٹ بولتا. دیکھیں اس دن ریٹ ہو گیا 14 روپے, ٹھیک. تو جو 2 روپے 75 پیسے یا 3 روپے جو بھی پروفٹ بنی وہ لیرا کے اکارڈنگلی پاکستانی روپیز میں بنی, کیونکہ میں نے پروفٹ لے کے پاکستانی پیسوں میں پاکستان چلے جانا ہے. میں نے یہاں پر نہیں رہنا, یا کسی بھی بندے نے یہاں پر نہیں رہنا. جو بھی یہاں پر انویسٹرز آئے ہیں یا جو بھی بزنس مین آئے ہیں وہ دیکھیں پروفٹ گین کریں گے. اگر اس بندے نے 10 لاکھ لیرا لیے, اس کو 3 روپے فی لیرا پروفٹ ہوئی تو کتنے ہو گئے؟ 30 لاکھ روپے ہوگا. اور ابھی تک آج کے موجودہ ریٹ کے مطابق اس شخص کو, میرے دوست کو, یعنی کہ میرے فرینڈ کو میں بار بار بولوں گا 6 روپے فی لیرا پروفٹ آئے, یعنی کہ 60 لاکھ روپے وہ پروفٹ لی اس نے پاکستانی روپی میں. اس نے پیسے یہاں پر لیرے میں نہیں لینے, اس نے کنورٹ کرنے اور پاکستان چلے جانا ہے. جو آج کا دور ہے, جو 2021 کا دور ہے, اور جو موجودہ صورتحال کووڈ کی وجہ سے مارکیٹ کی ہوئی ہے, وہ یہی ہے کہ بھی جو آپ کو اپرچونٹی ملتی ہے آپ اسے اویل کریں. جو موجودہ صورتحال ہوئی ہے, جو بزنس کمیونٹی, اگر میں بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھوں ایز اے بزنس مین, میں اپرچونٹی اٹھاؤں گا. میں پاگلوں کی طرح باؤنڈ کر کے اپنا پیسہ یہاں پر نہیں بیٹھوں گا. میں نے اپرچونٹی اٹھانی ہے, جدھر سے مجھے پیسہ بچنا میں نے وہاں پر لگانا اور میں نے اٹھانا ہے, ٹھیک ہے. میں یہاں پر پیسہ باؤنڈ کرنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوا. میں پاگل نہیں ہوں کہ میں یہاں پر سال سے بیٹھا ہوں, میں اپنا پیسہ انویسٹ کر دوں. یہ سامنے میں نے گھر لے لیا ہے, یہ دل کا میں دیکھ رہا ہوں یار گر گیا, کب اٹھے گا. میں نے یہ کام نہیں کرنا بھائی. میں نے اپرچونٹی کی کیش کرنی ہے. مجھے اپرچونٹی ملی, لیرا نیچے تھا, خریدا, اوپر گیا, 70-80 لاکھ کمایا سائٹ پر. اس طرح کی اپرچونٹیز ڈھونڈیں بھائی. یہاں پر کوئی بھی موٹیویٹ نہیں کرتا, یہاں پر سارے ٹانگیں کھینچنے والے ہیں. میں ہر اس شخص کو کہتا ہوں یار اپنا کام کرو, اپنے کام کے اندر برکت ہے. نوکری چھوڑ دو, یہاں سے نوکر یہاں سے نکال دو, ٹھیک ہے. دنیا بہت بڑی ہے, باہر نکلو, اپرچونٹی سے فائدہ اٹھاؤ, اپرچونٹی کو کیش کرو. جس طریقے سے تھا یہاں پر, میں پچھلے تقریباً 1 مہینے سے ہی کہہ رہا ہوں یار لیرے چک لو, ٹھیک ہے. جن لوگوں نے لیے اب بڑا ہے تو ڈیفینیٹلی فائدہ ہے. میں پھر بھی کریڈٹ نہیں لیتا, نہ مجھے لینے کی ضرورت ہے. الحمدللہ آپ لوگوں کی مجھے دعا چاہیے, مجھے کریڈٹ نہیں چاہیے. اس عقل کے اندھے کو, وہ جو ڈڈو ہے نا, اس ڈڈو کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ڈڈو مجھے کریڈٹ نہیں چاہیے, مجھے دعائیں چاہیے. اور الحمدللہ تیری سوچ سے زیادہ لوگ مجھے دعائیں دیتے ہیں. وہ بن بتوڑی بھی جو ایک بیٹھی ہوئی ہے نا یہاں پر جو باتیں کرتی ہے, اس بن بتوڑی کو بھی میں بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے یہاں صرف دعائیں چاہیے. الحمدللہ مجھے جتنے بھی یہاں پر میرے دوست احباب بہن بھائی, میری جتنے بھی بڑے چھوٹے بہن بھائی ہیں, وہ دعائیں دیتے ہیں. جس کو بھی ایک دفعہ مشورہ دیتے ہیں نا, الحمدللہ وہ کہتے ہیں کہ واقعی آپ سے بات کرنے کے بعد دل سے دعا ہی نکلتی ہے. تو اپنی کمیونٹی کا فائدہ سوچیں, نہ کہ کوئی آپ کو بعد میں گالیاں دے, بلکہ دعائیں دے. اور آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد ہی یہی تھا, اور یہ بتانا تھا کہ کبھی بھی میں اس چیز کے اگینسٹ نہیں ہوں کہ پراپرٹی میں انویسٹ نہ کریں. میں اس چیز کے حق میں ہوں کہ آپ انویسٹ کریں, لیکن سوچ سمجھ کے کریں, بجائے کل کو رونے سے بہتر ہے آپ لوگ احتیاط کر لیں. یعنی کہ اگر میں چھوٹے ہوتے سے ایک چیز دیکھتا آ رہا ہوں, الحمدللہ ناؤ آئی ایم 31, تو موٹر سائیکل پاکستان میں ہر شخص نے چلایا ہوگا اور خریدا بھی ہوگا. اس کے موٹر سائیکل کے آئل ٹینک کے اوپر
इतना सा प्रीकॉशन स्टिकर लगा होता है, हेलमेट पहन कर चलाइए। और दूसरे या तीसरे नंबर पर लिखा होता है अफसोस से एहतियात बेहतर है, अफसोस से एहतियात बेहतर है। तो भाई मैं यही कहूँगा कि अफसोस से एहतियात बेहतर है, बजाय कल को रोने से। वो एक दफ़ा जो है ना अपना अच्छे तरीके से मार्केट एक्सप्लोर कर ले। और जितने भी, मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, जितने भी यहाँ पर अच्छे रियल एस्टेट कंपनीज हैं, जितनी भी रियल एस्टेट कंपनी है, वो भी आपके सामने सारे प्रोजेक्ट रख देती है जी, ये इतने मिलियन डॉलर्स का है, ये इतने मिलियन लीरा का है, और ये इतने लाख लीरा का है, और ये इतने हजार डॉलर का है। नाउ इट्स अप टू यू, आपका डिसीजन है आपने किस चीज़ के अंदर इन्वेस्ट करना है और किस चीज़ में इन्वेस्ट नहीं करना। और वो प्रॉपरली आपको जो है ना वो बताते हैं, वो इन ठगों की तरह नहीं वो करते, ठीक है। यहाँ पर ठगी वो मारेगा जिसका कोई ऑफिस नहीं होगा, जिसका कोई कुछ भी नहीं होगा, जो आपको एयरपोर्ट से मिलेगा, जो आपको ग्रैंड बाजार में मिल जाएगा, जो आपको रास्ते में चलते हुए मिल जाएगा, जो आपको किसी शॉपिंग मॉल में मिल जाएगा। वो इस तरीके की ये ठगियाँ मारते हैं, या वो बस फिर रहे हैं जी पाकिस्तानी है। वो इस तरीके से रिलेशन डेवलप होता है, हम लोग मुरब्बत के अंदर मारे जाते हैं कि हमारा हम जुबान है, पाकिस्तानी है, ये है वो है। उनके शीशे में उतार कर हम लोग उतर जाते हैं और फिर वो हमारी खाल उतार लेते हैं, फिर हम लोग किसी को बताते भी नहीं। और मोस्टली लोग वो होते हैं जो लोग अपना नुकसान करवा चुके होते हैं और बजाय किसी दूसरे को बचाने के उसे भी फंसाते हैं कि मेरी तो बंजी और तू भी बजवा, ठीक है। आज की वीडियो जो है वो फिर बहुत लंबी हो जाएगी। इंशाल्लाह आने वाली जितनी भी वीडियोस हैं वो इसी के ऊपर बनाएंगे, और हमारे यही टॉपिक होंगे रियल एस्टेट के से रिलेटेड ही ना, कि भी प्रॉपर्टी किस किस्म की लेनी चाहिए और किस एरियाज के अंदर लेनी चाहिए और किस किस्म के प्रोजेक्ट उठाने चाहिए, ठीक है। अब डेफिनेटली लीरा जो है ठीक होता नज़र आ रहा है और इंशाल्लाह मज़ीद होगा। और मेरी आप सबसे अभी भी यही गुजारिश है कि भी जिन लोगों ने भी यहाँ पर आगे अगर इन्वेस्टमेंट्स करनी है और प्रॉपर्टी वगैरह लेनी है, तो उन्हें अभी भी मैं बोलूँगा लीरा कन्वर्ट करो, लीरा कन्वर्ट करो, लीरा कन्वर्ट यानी कि डॉलर से लीरा लो, डॉलर से लीरा लो, यूरो से लीरा लो। अपनी करेंसी को लोकल करेंसी के अंदर कन्वर्ट करें, और कन्वर्ट करने के बाद सुकून करें। 3 महीने बाद जो भी है ना डिसीजन लें, इतने 3 महीने माँ बाप को बताएंगे। बल्कि अब इन लोगों की वजह से ये लोग जो कहते हैं ना कि मैं इस चीज़ के अगेंस्ट हूँ, अब मैं आप लोगों को जाके प्रोजेक्ट विजिट करवाऊँगा, खुद भी मैं करता हूँ डेफिनेटली। मैं प्रॉपर उसकी वीडियो बनाऊंगा और आपको बताऊंगा कि ये किस किस्म का प्रोजेक्ट है, इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। और किसी भी किस्म की मुझे किसी से कोई भी ना एप्रिसिएशन चाहिए ना पैसे चाहिए, ठीक है। इंशाल्लाह ये सोशल वर्क है, और बीइंग अ मुस्लिम ये मेरा मजहबी फरीज़ा है, और मेरा मशवरा जो है वो एक अमानत है, और मैंने ये अपना काम करते रहना है। और मुझे आपकी सिर्फ दुआएं चाहिए, सिर्फ दुआएं चाहिए, और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। और इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर ये किसी को ड्रामा लगता है तो ड्रामा लगे, किसी को जो कुछ मर्जी लगता है आई डोंट केयर, जिसने जो कुछ बोलना है बोलता रहे। तो मुझे आप लोगों का ढेर सारा प्यार चाहिए, और इस वीडियो के बाद मुझे आपका प्यार नज़र आना चाहिए कि भैया आपकी वाकई मुझे एप्रिसिएशन मिली है या नहीं। मुझे क्रेडिट नहीं चाहिए, मुझे एप्रिसिएशन चाहिए, ठीक है। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि अपना ख्याल रखिएगा और मुझे अपनी ढेर सारी दुआओं में याद रखिएगा। मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।